बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज डेट है 29 अक्टूबर और 29 अक्टूबर को अभी करंट पाकिस्तानी रेट के मुताबिक सोने का रेट पीस का 4,35,000 है और पठूर का रेट 4,31,000 है और इंटरनेशनल मार्केट $4,025 पे है। तो पिछली कुछ वीडियोस मैंने लगाई थी, 2 दिन पहले मैंने परचेजिंग के सिग्नल दिए थे और कुछ बड़े बड़े एनालिस्ट बने फिर रहे होते हैं, वीडियोस के नीचे कमेंट करते हैं कि भाई तुम लोगों का नुकसान करवा रहे हो और अभी परचेजिंग का सिग्नल दे रहे हो और मार्केट 3500 पे जाने वाली है। परचेजिंग के सिग्नल पे जिन लोगों ने रिएक्ट किया है ना, अभी मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दे रहा हूँ। बहुत सारे लोग मुझे मैसेज करके बताते हैं कि भाई हमने आपने सिग्नल पे ले लिया। 4,02,000 पे उस बंदे ने खरीदारी की और अभी खरीदारी हो रही है 4,29,000 में। 24 घंटे गुजरे हैं, 24 घंटों में 28,000 रुपए के करीब तकरीबन पर तोला उसे प्रॉफिट हो रहा है। तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स को बार बार कहा जाता है कि यार जब आपने खरीदारी करनी है ना, तो फिर आपने लंबा टाइम नहीं देखना, लंबा प्रॉफिट नहीं देखना। आपको 10-15,000 प्रॉफिट हो रहा है, आप प्रॉफिट उठाएं, मार्केट से निकल जाए, फिर अगली मूव का इंतजार करें, फिर बेशक जिस रेट पे आपने बेचा उससे फालतू पे खरीदना पड़ जाए, फिर वो उठाएं, फिर 8-10-15,000 पर तोला प्रॉफिट हो रहा है, फिर बेच दें। तो ये चीजें अब मैं स्टैम्प पेपर पर तो लिख कर दे नहीं सकता। आप जब बड़े लालच में पड़ते हैं ना कि हमने 440 पे उठाया, 60-65 पे चला गया, हमने बेचा नहीं कि ये 80 पे जाएगा फिर बेचेंगे, फिर तो शॉर्ट टर्म वाले फंस जाएंगे। और भाई सोने में इन्वेस्टमेंट करनी है तो बड़े दिल से इन्वेस्टमेंट करें। ये 2 दिन मार्केट नीचे क्या गई और इसका बताया भी गया था कि मार्केट करेक्शन देगी $150-200 की, ये आपको एडवांस में बताया गया था। फिर आपने रोना धोना शुरू कर दिया, मार्केट करेक्शन की तरफ गई। अगर ये काम करना है ना कि बस आप समझते हैं सिर्फ हमें प्रॉफिट प्रॉफिट और प्रॉफिट ही मिलता रहे, तो फिर सोने में इन्वेस्टमेंट से बेहतर है आप बैंक में पैसा रखा लें और मंथली बेसिस पे सूद लेते रहें। उसमें फिर आपको लॉस का खतरा नहीं होगा। फिर आप ये जायज काम में ना आए, फिर उस नाजायज काम में जाए, सूद वाले काम में जाए, अगर आप सिर्फ प्रॉफिट प्रॉफिट और प्रॉफिट के चक्रों में होते हैं। अगर सोने में इन्वेस्टमेंट करनी है, इसके बुनियादी असूल मैंने बताए थे। सबसे पहला असूल, आप शॉर्ट टर्म में 6-7-8 हजार मार्जिन मिल रहा है, एग्जिट कर दें। शॉर्ट टर्म वाले मार्केट नीचे जा रही है, आपने 460 का खरीदा हुआ है, 450 पे बेच दें, मार्केट डाउन साइड मूव करे, नीचे से खरीदारी कर ले, फिर आपने ये नफा नुकसान नहीं देखना, आप शॉर्ट टर्म में काम कर रहे हैं। फिर बुनियादी असूल, ये मैं बार बार हर वीडियो में कहता हूं कि सोने में वो पैसा लगाएं जो आपका फालतू पैसा है, आपके किसी काम का नहीं है, आपकी सेविंग्स है। आप इसको एक इंश्योरेंस के तौर पर लें कि बस आपने इसमें इन्वेस्टमेंट कर ली है, अगर शॉर्ट टर्म में आपको मार्जिन दे रहा है, मार्जिन उठाकर निकल जाए, लंबे मार्जिन में ना पड़े, फिर बाद में खरीदारी कर ले। लेकिन अगर सोना करेक्शन देता है, ये नेचर है इसकी, इसने करेक्शन देनी ही देनी है, तो फिर आपने काम क्या करना है, फिर हौसला करना है, सब्र करना है। ये नहीं कि वीडियोस के नीचे आप अजीब अजीब की बोंगियां मारना शुरू कर दें। और ये काम करना है ना, तो मैं बेहतर यही बता रहा हूं, आप सूद लें, बैंक में पैसा रखवाएं, ठीक है, हराम काम करें। जब जायज काम में आना है तो फिर नफे का भी आप मार्जिन बनाकर आए और नुकसान का भी मार्जिन बनाकर आए। तो 6 माह की होल्डिंग कैपेसिटी अगर आपके पास होगी, आप सोने से पैसा कमा सकते हैं। अगर आपके पास 2 दिन की होल्डिंग कैपेसिटी है, आप अपना नुकसान करेंगे, प्रॉफिट आप नहीं बना सकते। अगर आप लालची इंसान है, सिर्फ आप चाहते हैं प्रॉफिट ही आना चाहिए, तो फिर भी आप सोने से पैसा नहीं कमा सकते, क्योंकि जब पीक पे सेलिंग का टाइम होगा आपने सेलिंग नहीं करनी, जब पीक पे खरीदारी का टाइम होगा आप फिर लालच करेंगे, फिर आपने खरीदारी भी नहीं करनी। अब 2 दिन पहले की मेरी वीडियो, उसमें मैंने कहा खरीदारी करें, कल की वीडियो मैंने कहा खरीदारी करें, 4,02,000 5,000 रेट आ गया, तो लालच में पड़कर आपने खरीदारी नहीं की। अब पछता रहे होंगे कि 4-5 पे खरीदा होता, आज रेट 4.30 2 दिनों में आ गया। तो भाई सोना आपको 1 घंटे का भी मौका नहीं देगा, ये मैं आपको कई बार कह चुका हूं। अब 6 माह जिसके पास होल्डिंग कैपेसिटी है, सोना ले ले। जिसने 460 पे लिया ना और आज रोना धोना शुरू कर दिया हफ्ते के अंदर अंदर, वो मेरी वीडियो उन्होंने ये तो देख ली कि 460 का मैं कह रहा हूं कि सोना ले ले, आगे ये नहीं सुना
کہ میں کہہ رہا ہوں 460 پہ اگر آج کی ڈیٹ میں لے رہے ہیں تو آپ کو لمبا عرصہ ہولڈ کرنا پڑے گا. ہر شارٹ ٹرم انویسٹر کو میں بار بار میسج پہ بھی کہہ رہا تھا, کسی نے کال کی پھر بھی کہہ رہا تھا کہ یار نہیں لینا, رسکی کام ہے, رسک لینا چاہتے ہو تو لے لو. پھر ابھی آتے ہیں مین بات کی طرف. آج ریٹ کٹس ہونے ہیں, مارکیٹ پہلے ہی $110-20 اوپر نکل گئی ہے, ٹھیک ہے. جو بندے کہہ رہے تھے 3500 پہ جانے والی ہے, آج مارننگ کی ویڈیو پہ بھی ان کے کوئی کمنٹس وغیرہ نہیں آئے, ٹھیک ہے. مارکیٹ اوپر نکل گئی ہے. مارکیٹ اوپر نکل کے ہمیں کافی اچھا اس نے موقع دیا, پہلے بائنگ کا موقع دیا شارٹ ٹرم والوں کو. آج کی ڈیٹ میں سیلنگ کا بھی میں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے اپنا پروفٹ جو اٹھانا تھا وہ تو اٹھا لیا ہے, اپنا سیل کر دے. ابھی ریٹ 4.30-34 ہے. اب سین کیا بننے جا رہا ہے؟ ریٹ کٹس ہے. ریٹ کٹس جب ہوتے ہیں سونے کا ریٹ بڑھتا ہے, اس کا امپیکٹ ہو سکتا ہے یہ جو $110-20 اوپر چلے گئے ہیں اس نے آلریڈی امپیکٹ دے دیا ہو, کیونکہ یہ پہلے سے ایک اناؤنسڈ بات تھی کہ بس ریٹ کٹس ہونے جا رہے ہیں اور لازمی یہ کریں گے اور اتنے پوائنٹس یہ ریٹس کم کرنے جا رہے ہیں. تو یہ اس کی خبر سے پہلے مارکیٹ نے ہمیں $120 کی بہتری دی ہے, اس کا امپیکٹ آ چکا ہو, مزید نہ آئے. پھر چائنا اور امریکہ کی جو پریزیڈنٹس کی ملاقات ہے اس کا بھی امپیکٹ ابھی سے کہہ رہا ہوں لازمی آئے گا سونے پہ. ملاقات میں چاہے کچھ بھی نہ ہو, ان کی کوئی ڈیل سائن نہ ہو, $100-150 کی کریکشن آئے گی, لازمی آئے گی. اس کے لیے آپ مینٹلی تیار رہیں. اب پینک ہو کر سیلنگ کی طرف جائیں گے, نقصان کر دیں گے اپنا. جن لوگوں نے 2 دن پہلے لوگوں کی غلط خبروں پہ ریئیکٹ کر کے پینک ہو کر جا کر نقصان پہ بیچ دیا, آج وہ پچھتا رہے ہیں. جب مارکیٹ اوپر گئی, ریٹ اوپر جا رہے تھے, تو وہ بالکل چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم نے کیا اپنا نقصان کر دیا, اپنے پاؤں پہ کلاڑی مار دی ہے. اور میری ویڈیوز میں جا کر چیک کر لیں, میں نے 4-5 دن پہلے بتایا تھا کہ اگر کریکشن آئے گی $200 کی, کہ 200-250 کا میں نے کہا تھا, 400 تک تو پچھلی ویڈیو میں نے ایکسپلین کیا ہے کہ کوئی فنڈامنٹل ریزن نہیں تھی, زیادہ کریکشن آئی ہے. 200-250 کا میں نے پہلے سے بتایا ہوا تھا کہ اس کے لیے آپ تیار رہیں. 4:38 میں سنڈے کو میں نے سگنل دیا ہوا تھا کہ بھائی ریٹ ڈاؤن ہو سکتا ہے 50-50 میں آ جائے. تو آپ بڑے لالچ میں گئے, آپ نے اس دن بھی سیل نہیں کیا. پھر میری ویڈیوز کو اگر آپ فالو کرتے ہیں تو ہر ویڈیو میری دیکھنی پڑے گی. یہ نہیں کہ میری مہینہ پہلے کی ویڈیو آپ اٹھا کر اس کے نیچے ویڈیوز کے نیچے کمنٹ کر رہے ہیں کہ آپ تو کہہ رہے ہیں کپڑے بھی بیچ دیں, سونا لے لیں. تو وہ میں 4 مہینے پہلے سے یہی بات کہہ رہا ہوں, سونا لے لو, سونا لے لو, 356 سے کہہ رہا ہوں. جنہوں نے اس ٹائم پہ ریئیکٹ کیا وہ پیسے میں آ گئے, وہ کامیاب ہو گئے, انہوں نے بڑا پروفٹ بنایا. اب جو سوچتے رہے آج لیں, کل لیں, پرسوں لیں, اگلے دن لیں, وہ سوچتے جب پیک پہ چلا گیا پھر لے کر پھنس گئے. اب انہیں ٹائم تو لگے گا, 10 دن کا ٹائم لگے, 15 دن کا ٹائم لگے, جس ریٹ پہ انہوں نے خریداری کی ہے. تو صبر بھی بھائی کسی چیز کا نام ہے. آپ کے اندر تو بالکل حوصلہ ہی نہیں ہے, آپ نے صرف نفع بنانا ہے نا. اور یہ کریکشنز آنی ہی آنی ہوتی ہے سونے میں. یہ آپ بھول جائیں کہ بس سونا آپ نے لیا تو اوپر کی طرف ہی جائے گا. کریکشن اس نے ہر بار دینی ہے, 15 دن کے بعد دے, 20 دن کے بعد دے, یہ لازمی دے گا. تو اس کے لیے خود کو تیار کیسے کرنا ہے کہ جو پیسہ آپ لگا رہے ہیں کم سے کم آپ یہ ذہن میں رکھیں. شارٹ ٹرم انویسٹر بھی ہیں تو آپ ذہن میں یہ رکھیں کہ اگر ریٹ کریکشن کی طرف چلا گیا تو ہم ایک جگہ پہ اگر سٹک ہو جاتے ہیں تو پھر ہم 3 مہینے ویٹ بھی کر سکتے ہیں. تو بھائی بے صبرے نہ ہوا کریں. اور کوئی بڑی قیامت نہیں آ گئی, نہ ہی 31 اکتوبر کو کوئی اور بڑی قیامت آنے والی ہے. ہم فزیکل گولڈ والے ہیں, ہم اپنا نقصان کر ہی نہیں سکتے. صرف نقصان کیسے کریں گے؟ جو فیک خبریں پھیلانے والے, آپ ٹک ٹاک پہ ویڈیوز دیکھتے ہیں, چیخ کر بول رہے ہوتے ہیں یہ ہونے والا ہے, وہ انہیں پتہ ہی نہیں ہے مارکیٹ کیا ہے, کیا چیز ہے. ایک پراپرٹی ڈیلر جس کا پراپرٹی کا کام ہے وہ آپ کو کہہ رہے ہیں سونا 3000 پہ آنے جا رہا ہے. میں نے بتایا تھا سونا اچھی انویسٹمنٹ نہیں ہے. ایک کریانہ سٹور والا نیچے جس نے آج تک 1 گرام سونا نہیں لیا, وہ نیچے کمنٹس میں کہہ رہا ہوتا ہے یہ بھائی ایسے نقصان ہے, ویسے ہے, یہ ہے, وہ ہے. تو تھوڑا بھائی اپنا بچکانہ حرکتوں سے اوپر آ جائیں. اگر سونے میں انویسٹمنٹ کرنی ہے تو صبر کا مظاہرہ بھی کرنا پڑے گا. یہ کام بالکل نہیں ہوتا کہ $100-150 کی کریکشن آئے اور ہم رونا دھونا شروع کر دیں
اور پنجابی میں وہ میں اکثر کہتا رہتا ہوں کہ ایک کہاوت سی بنی ہوئی ہے، وہ پھوڑی ڈال کے بیٹھ جانا، کہ ہم وہ رونا دھونا بین شروع کر دیں اور کمنٹ شروع کر دیں کہ ہم ڈوب گئے، ہم مر گئے، ہم یہ ہو گیا، ہم وہ ہو گیا. آپ کرپٹو میں ہوتے، کریش آتا، آپ ڈوب چکے ہوتے. آپ ایپس پہ ٹریڈنگ کر رہے ہوتے، کریش آ جاتا، آپ ڈوب چکے ہوتے. آپ کے پاس سونا آپ کے گھر میں پڑا ہوا ہے، تھوڑی سی کریکشن میں تھوڑا سستا ہوا ہے، تو اس میں کون سی بڑی بات آ گئی ہے؟ تھوڑا سا ویٹ کرے، ہولڈنگ کیپیسٹی اپنی آپ کی ہے، تھوڑا سا ویٹ کرے، پھر اوپر نکل جائے گا، پھر آپ کو پروفٹ دے گا. تو بھائی پینک نہ ہوا کریں، یہ میرا مشورہ ہے. اگر آپ پریشان ہوں گے آپ اپنا نقصان کریں گے. تھینک یو سو مچ.